रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम भाई और बहनों, जैसे कि पिछले एपिसोड में हमने दूसरे पारे की समरी खुलासा देखा था, आज के इस एपिसोड में जुज़ 3 यानी तीसरे पारे का खुलासा हम यहाँ पर देखेंगे। जैसा कि आप लोगों को मालूम हो, तीसरे पारे के अंदर सूरह बकरा की आयत नंबर 253 से आखिरी आयत 286 इन आयतों का शुमार होता है, और इसी पारे में सूरह आले इमरान की इब्तिदाई 91 आयत का शुमार किया जाता है। इससे पहले कि हम इन आयत का और इस पारे का खुलासा देखें, मैं आपको कुछ अहम मालूमात बताता चलूँ कि ये वो पारा है जिसके अंदर आयतल कुर्सी, जो कि अजीम तरीन आयत कहलाती है कुरान की, उसका शुमार होता है। ये 255 नंबर की आयत है सूरह बकरा की, आयतल कुर्सी। साथ ही साथ सूरह बकरा की आयत नंबर 282 कुरान की लॉन्गेस्ट आयत, सबसे तवील आयत है, सबसे बड़ी आयत है। आयतल कुर्सी अजीम तरीन है और 282 नंबर की आयत जो है वो एक लॉन्गेस्ट तवील आयत है। उसी के साथ साथ ज़्यादातर मुहद्दिसीन का और उलमाए कराम का इस बात पर एक कॉमन राय है कि इस सूरे की आयत नंबर 281 जो है वो आखिरी नाजिल शुदा आयत है, यानी वो आयत जो आखिर में नाजिल हुई वो भी इसी सूरह बकरा के अंदर 281 नंबर पर है, जिसका इंशाअल्लाह आज हम यहाँ पर मुताला करेंगे। सूरह बकरा की अगर हम शुरुआत करें तो तीसरे पारे में तिलकर रसूल इस लफ्ज से शुरुआत होती है। इस बिना पर तीसरे जुज का नाम तिलकर रसूल है। इसकी शुरुआत में ही अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने जो मुख्तलिफ रसूल तुम्हारी तरफ भेजे हैं, इन रसूलों को हमने एक दूसरे पर बढ़ चढ़कर मर्तबे अता किए, अलग अलग रसूलों को अलग अलग मर्तबे अता किए। साथ ही साथ अल्लाह ताला इस बात का जिक्र करता है कि किसी नबी को हमने कुछ और मौजज़ा दिया तो किसी नबी को कुछ और मौजज़ा। कोई नबी से हम कलाम हुए तो किसी नबी को हमने एक मौजज़ाती तौर पर पैदा किया, जैसे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र भी इंशाअल्लाह आने वाला है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि नबियों को हमने एक दूसरे पर बढ़ चढ़ कर मर्तबा दिया और उन्हें अलग अलग मौजज़ात के साथ दुनिया में मबऊस किया। और साथ ही साथ इब्तिदाई आयत में अल्लाह ताला ने काफिरों के और मुशरिकीन के उस सवाल का जवाब दिया है, जिसके अंदर वो यूं फरमाते थे कि जब इतने रसूल और इतने अंबिया आए तो तमाम लोग हिदायत पर क्यों नहीं हैं, कि नाउज़ बिल्लाह इन रसूलों ने या अल्लाह ताला के जो प्लान था वो सही से काम नहीं किया। तो अल्लाह ताला उसका जवाब यूँ देता है कि मुख्तलिफ रसूल आए और हर एक ने एक ही दीन की दावत दी, लेकिन अल्लाह ताला ने ये इंसान के ऊपर छोड़ रखा है कि कुछ इंसान हिदायत को अपनाएंगे और कुछ इंसान हिदायत को नहीं अपनाएंगे। हालांकि अल्लाह ताला कहता है कि अगर वो चाहता तो तमाम के तमाम को हिदायत अता कर सकता था, लेकिन अल्लाह ताला ने ये मामले में अपनी उस मशीयत का इस्तेमाल किया है कि सबको जबरन मानने पर मजबूर नहीं किया, या उनकी जो फितरत है इंसान की वो इस तरीके से बनाई गई कि उनमें से कुछ लोग अपनाएंगे और कुछ नहीं अपनाएंगे। यानी इंसान को चॉइस मानने का, ईमान लाने का जो एक फितरी अमल अल्लाह ताला ने दिया। हालांकि अल्लाह चाहता था तो सबको मोमिन रख सकता था, लेकिन अल्लाह ताला को चूंकि इम्तिहान लेना था। ये दुनिया जो है वो हमारे लिए एक इम्तिहान है कि कौन लोग है जो अल्लाह ताला के और उसके रसूलों पर ईमान लाता है और कौन है जो उसकी बातों को झुटलाता है और कुफ्र का रवैया इख्तियार करता है। तो अल्लाह ताला ने इन आयत में इस बात को क्लियर किया है। साथ ही साथ जो अगली आयत है वो है आयतल कुर्सी। आयतल कुर्सी अजीम तरीन क्यों है? क्योंकि अल्लाह ताला ने इसके अंदर बंदों को अपनी मुकम्मल मारिफत अता की है। अल्लाह ताला ने अपने बारे में जिस बेहतरीन अंदाज में इस आयत में बताया है, तो कुरान में कोई और आयत में अल्लाह ताला ने इतना ज़बरदस्त अपना मारिफत नहीं दिया है। इस वजह से इस आयत की बहुत ज़्यादा अहमियत है। अल्लाह ताला इस आयत में अपना मारिफत, अपना इंट्रोडक्शन कुछ इस तरीके से देता है कि अल्लाह ताला वो जिंदा और जावेद हस्ती है, मतलब शुरू से, कायनात के शुरू से अल्लाह ही था और आखिर तक अल्लाह ही बाकी रहने वाला है। साथ ही साथ अल्लाह फरमाता है कि वो खुदाए वाहिद है, उसके अलावा किसी और की इबादत नहीं की जा सकती है, या कोई और उसके अलावा इबादत के लायक
नहीं है। अल्लाह ताला अपनी एक सिफत ये भी फरमाता है कि वो ऐसा है कि ना उसे नींद आती है ना ऊँघ आती है, यानी अल्लाह ताला इन तमाम चीज़ों से पाक है। साथ ही साथ अल्लाह फरमाता है कि वो ज़मीन और आसमानों का मालिक है और उसकी इजाज़त के बगैर कोई उसके सामने सिफारिश नहीं कर सकता है। दरअसल में यहूदियों का ये मामला था कि वो सोचते थे कि हम चाहे यहाँ पे कोई भी अमाल करें, आखिर में हमारे नबी, चूँकि हम बहुत ही बड़ी कौम से ताल्लुक़ रखते हैं, ऐसी कौम से जिसमें बहुत सारे अंबिया इकराम आए और बड़े बड़े अंबिया इकराम आए, तो वो हमारी सिफारिश कर देंगे और वो हमें माफ़ी दिला देंगे। तो अल्लाह ताला ने उसका भी जवाब दिया है कि अल्लाह जिसे चाहता है उसे सिफारिश का हक, सिफारिश करना तो दूर, अल्लाह जिसे चाहेगा उसे हक देगा कि वो सिफारिश करे, और वो सिफारिश कबूल करना या ना करना अल्लाह के हाथ में है। तो अल्लाह ताला की इजाज़त के बगैर कोई उसके हुजूर सिफारिश तक पेश नहीं कर सकता है। अल्लाह वो है जो हर चीज़ का इल्म रखता है, साथ ही साथ जितना इल्म उसने इंसानों को और ये कायनात में मौजूद है वो उसी की जानिब से है। अल्लाह ताला फरमाता है कि उसकी हुकूमत ज़मीन और आसमानों में है। ये उन लोगों को एक बहुत बेहतरीन जवाब था जो ये सोचते थे कि इस ज़मीन पर हम हुकूमत बनाकर बैठे हुए हैं, अलग अलग जो ज़मीन के खित्ते हैं इसके ऊपर तो हमारी हुकूमत है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये हुकूमत तुम्हारी नहीं है, जो तुम्हें हुकूमतें दी गई है उसका देने वाला मालिक जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। जैसे कि अगली आयतों में फ़िरौन का जिक्र आएगा तो अल्लाह ताला ने इस बात का क्लियरिफिकेशन किया है कि उसे हुकूमत भी हमने ही दे रखी थी जिसके ऊपर वो बड़ा इतराता था। तो अल्लाह ताला ज़मीन और आसमानों का हुकूमत रखने वाला है और अल्लाह ताला फरमाता है कि ये जो तमाम काम है ये तमाम काम से अल्लाह ताला को किसी तरह की कोई थकान नहीं होती है और वो इंतहाई बुजुर्ग वो बरतर ज़ात है। ये एक शॉर्ट समरी थी जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने आयतुल कुर्सी में अपनी मारिफत करवाने के लिए बंदगान खुदा को पेश किया है। इस आयत के बाद अल्लाह ताला, जैसे कि आपको मालूम हो 255 नंबर की आयत है आयतुल कुर्सी, मैंने इब्तिदा में भी आपको बताया। फिर अल्लाह ताला फरमाता है कि दो किस्म के लोग हैं, वो लोग जो अल्लाह के रस्सी को थामते हैं और कुछ लोग जो है वो तागूत को अपना माबूद बनाते हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि तागूत मतलब क्या है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अलावा किसी और की इबादत करना या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ उसको शरीक करना तागूत कहलाता है। वो तमाम खुदा जिन्हें इंसान अल्लाह के अलावा पूजता है या मानता है वो कहलाते हैं तागूत इस्लामिक टर्मिनोलॉजी के अंदर। तो अल्लाह ताला ने आयतों में कंपैरिजन करके बताया है कि वो लोग जो अल्लाह का हाथ थामते हैं या अल्लाह की रस्सी को थामते हैं और वो लोग जो तागूत को अपना खुदा बनाते हैं, तो उनके दरमियान अल्लाह ताला ने फर्क बताया है। अल्लाह ताला फरमाता है कि जिन्होंने अल्लाह पर ईमान लाया है तो उन्होंने इंतहाई मजबूत सहारा थाम लिया है। वो ऐसा सहारा है जो कभी टूटने वाला नहीं है। साथ ही साथ अल्लाह फरमाता है कि जो अल्लाह के साथ है यानी हिजबुल्लाह, अल्लाह की फौज में अल्लाह पर ईमान लाए है, वो सब कुछ जानने वाला है और सुनने वाला है। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर चीज का इल्म भी रखता है, हर चीज उसे मालूम भी है कि लोग उसके मुतालिक क्या बातें करते हैं, उसके बंदगान ईमान वालों के मुतालिक क्या बातें करते हैं। अल्लाह ताला को इस हर चीज का इल्म है। साथ ही साथ अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह हामी मददगार है, यानी मुसीबत के वक्त अल्लाह ही मददगार है, वही हमारी हिमायत भी करता है। वही तागूत के मामले में अगर देखेंगे तो जैसे कि हमने पिछली आयतों में देखा था कि जब आखिरत के वक्त उनके पैरोकार उनकी तरफ देखेंगे तो उनसे नजरें चुराएंगे और उनके पैरोकार कहेंगे कि काश जिस तरीके से आज ये हमसे नजरें चुरा रहे हैं, हम भी दुनिया में उनसे इसी तरीके से नजरें चुराते थे और वहां कोई किसी के काम नहीं आएगा, लेकिन अल्लाह उसके बंदों के जरूर काम आएगा क्योंकि अल्लाह हामियो मददगार है। साथ ही साथ अल्लाह ताला फरमाता है कि जिसने अल्लाह की रस्सी को थामा, जो अल्लाह के पास आया, जिसने अल्लाह को अपना माबूद बनाया, तो अल्लाह ताला वो है जो उसे तारीकियों से रोशनी की तरफ ले जाएगा, है ना, यानी अंधेरों से उजालों की तरफ, बुराई से भलाई की तरफ ले जाएगा। वही अल्लाह ताला फरमाता है तागूत, जिन्होंने तागूत को अपना खुदा बनाया। देखिए तागूत के खुदा से मुराद आप समझ लीजिए कि वो तमाम लोग जिससे इंसान डरता है और जिसको अल्लाह के साथ शरीक ठहराता है या जिसकी पैरवी करता है। पहला तागूत तो शैतान हो सकता है कि एक इंसान जो है वो शैतान के रास्ते पर चल रहा है, उसको खुश करने के लिए अपने अमाल है। दूसरे तागूत जो है वो उसका नफ्स है कि बजाय अल्लाह के अहकामात को फॉलो करने के इंसान अपने नफ्स को अपना तागूत बना बैठा है, अपना खुदा बना बैठा है और अपने नफ्स के मुताबिक वो आमाल करता है।
اس کے علاوہ تاغوت کے زمرے میں اولاد، بیوی، سونا، چاندی، زمین، یہ تمام چیز آ سکتی ہے کہ جب انسان ان تمام چیزوں کو اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر محبوب رکھتا ہے، اولاد کو، اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنی دولت کو، اس زمین کی شہرت کو، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمام طاغوت ہے، اور جس نے طاغوت کی عبادت کی گویا کہ وہ روشنی سے تاریکیوں کی طرف جا رہا ہے۔ طاغوت جو ہے وہ اندھیروں کی طرف لے جاتا ہے۔ جب بندہ ایک خدا کے آگے نہیں جھکتا ہے تو اسے سینکڑوں اور ہزاروں خداؤں کے آگے جھکنا پڑتا ہے اور ہر ایک کو بنوانا پڑتا ہے۔ دیکھیے کتنا آسان کام ہے کہ یا تو صرف ایک اللہ کو منا لیجئے، یا پھر اگر اسے نہیں بناتے اور دوسروں کو طاغوت کو خدا بناتے ہیں تو پھر آپ کو ان سینکڑوں اور ہزاروں لوگوں کو منانا پڑتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ایسے لوگ جو طاغوت کو اپنا معبود بناتے ہیں وہ ضرور آگ میں لے جانے والے ہیں، انہیں دوزخ کی آگ میں جلایا جائے گا۔ اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے زندگی اور موت کی قدرت بے شک اللہ کے پاس ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے مختلف مثالیں پیش کی ہیں ان آیات میں کہ زندگی اور موت صرف ہم دے سکتے ہیں، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے پہلی چیز جو ان آیات میں پیش کی وہ ابراہیم علیہ السلام اور نمرود کے درمیان جو کنورزیشن ہوا تھی، جو گفتگو ہوئی تھی، اس کو اللہ تعالیٰ پیش کرتا ہے کہ نمرود کے سامنے جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پیش کیا گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا خدا تو وہ ہے جو زندگی اور موت دیتا ہے۔ تو نمرود جو ہے وہ اپنے غرور میں کہنے لگا کہ زندگی اور موت تو میں بھی دیتا ہوں۔ پھر جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ میرا خدا تو وہ ہے جو مشرق سے سورج کو نکالتا ہے اور مغرب میں ڈبوتا ہے، کیا تم سورج کو مغرب سے نکال سکتے ہو؟ تو فرعون اس کے اوپر ہکا بکا رہ جاتا ہے اور اس کے بعد انہیں قید کر لیا جاتا ہے۔ باقی تمام واقعہ انشاءاللہ ہم آگے کی صورتوں میں دیکھیں گے۔ تو اور واقعہ پیش کرتا ہے ان آیتوں میں اس شخص کا کہ جس شخص کا گزر ایک ایسی بستی سے ہوتا ہے کہ جس کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی چھتوں پر اوندھے گرے ہوتے ہیں، یعنی سب کے سب مردہ ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے وہ شخص دریافت کرتا ہے، غالباً وہ کوئی نبی ہی ہوں گے، تو کہ اللہ تو کس طریقے سے ان بندوں کو دوبارہ زندہ کرے گا؟ تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو بھی موت دیتا ہے اور دوبارہ زندگی دیتا ہے اور پوچھتا ہے کہ بتاؤ تم کتنے عرصے تک اس حالت میں رہے، یعنی موت کی حالت میں؟ تو وہ جواب دیتا ہے کہ 1-2 دن یا پھر چند گھنٹے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم اس حالت میں 100 برس رہے، 100 سال رہے۔ اور اللہ تعالیٰ پھر اس کے لیے مختلف نشانیاں پیش کرتا ہے کہ ذرا اپنے گدھے کے اوپر جس کو دیکھو کہ جس کا اب جو ہڈیاں ہے وہ بھی بوسیدہ ہونا شروع ہو گئی ہے، جس سے آپ سمجھ سکتے ہو کہ کتنے عرصے تک تم اس حالت میں رہے۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ مثال دیتا ہے کہ وہ جو غذا اور وہ تمام چیزیں جو تمہارے ساتھ تھی جب تم یہاں آئے تھے ان کی حالت پر غور کرو تو تم سمجھ سکتے ہو کہ تم اس حالت میں کتنے طویل وقت تک رہے، اور میں نے تمہیں 100 برس بعد دوبارہ زندگی دی۔ تو اللہ تعالیٰ اس طریقے سے کلیئر کرتا ہے کہ بے شک زندگی اور موت کے اوپر صرف اللہ رب العزت کی قدرت ہے۔ ساتھ ہی ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی واقعہ یہاں پر پیش کیا گیا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام دریافت کرتے ہیں کہ اے اللہ تم مردوں کو کس طریقے سے زندگی دیں گا یا دیتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تجھے اس بات پر ایمان نہیں ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بے شک میرا تو اس بات پر ایمان ہے، لیکن کیوں نہ میں خود اپنی آنکھوں سے اس چیز کو دیکھ لوں۔ یہاں پر میں ایک چیز کو کلیئر کر دینا چاہتا ہوں آپ لوگوں کے سامنے کہ آپ سوچیں گے کہ نبی جو کہ ہمیں خود ایمان بالغیب کی دعوت دیتے ہیں تو وہ کیوں اس طریقے سے پوچھ سکتے ہیں کہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں؟ تو ہمیں یہاں پر سمجھ جانا چاہیے کہ ان کے درجات الگ ہے۔ وہ پہلے ایمان بالغیب لاتے ہیں، غیب پر ایمان لاتے ہیں، اور بعد میں جب انہیں ایک درجہ حاصل ہو جاتا ہے نبوت کا یا رسالت کا، اس وقت وہ ایمان تشبیہ یا متشابہ یعنی دیکھ کر ایمان لانے کی بات، ان کے ایمان تو ہوتے ہیں، اس کی ایک اگلی کڑی ہوتی ہے کہ وہ اپنے ایمان کو اور مضبوط کرتے ہیں۔ یہ درجات خاص طور پہ صرف انبیاء اکرام کے ساتھ ہے اور رسولوں کے ساتھ، ایک عام انسان اس چیز کی توقع نہیں کر سکتا ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ سے کہتے ہیں کہ بے شک میرا تو ایمان تجھ پر ہی ہے، لیکن میں اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا چاہتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ 4 پرندے لو، ان 4 پرندوں کو اپنے سے مانوس کر لو، انہیں اپنے سے پہچان بنا لو، اور اس کے بعد ان کے ٹکڑے کر کے ان کے گوشتوں کو پہاڑوں کے الگ الگ جگہ پر، الگ الگ پہاڑوں پر جا کر رکھ دو اور انہیں پکارو، اور تم دیکھو گے جیسے تم انہیں پکارتے ہیں تو وہ تمہارے پاس بھاگے اور دوڑے چلے آئیں گے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان پرندوں کے ذریعے ثابت کیا کہ جس طریقے سے پرندوں کو تم کچھ دنوں کے لیے مانوس کر لیتے اور انہیں مار دینے کے بعد، ان کے ٹکڑے کرنے کے بعد دوبارہ جس طریقے سے وہ مل کر تمہارے پاس واپس پہنچیں گے، ویسے ہی اللہ تعالیٰ انسان کو زندگی دیتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ویسے ہی
انسان کو آخرت میں دوبارہ اپنی طرف جمع کرنے والا ہے۔ تو یہ 3 مختلف جو واقعات اللہ تعالیٰ نے یہاں پر پیش کیے ہیں، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی موت اور زندگی کے اوپر قدرت کو بیان کیا ہے۔ ان آیات کے بعد اللہ تعالیٰ نے انفاق فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں مال خرچ کرنا، چاہے وہ زکوٰۃ ہو چاہے صدقہ ہو، اس کے کچھ اصول احکامات یہاں پر مومنین کو بیان کیے ہیں، اور اس کی ایک طویل گفتگو جو ہے بہت زیادہ آیتوں تک چلی ہے، جس کے اندر میں نے کچھ یہاں پہ پوائنٹس آپ لوگوں کے لیے بنایا ہوں کہ جو اہم پوائنٹ جو اللہ تعالیٰ نے ان کا ذکر ان آیات میں کیا ہے۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنا مال خرچ کرو اس دن سے پہلے جس دن خرید و فروخت بند کر دی جائیں گی، یعنی آخرت کا معاملہ، کہ آخرت آنے سے پہلے آخرت 2 طرح کی ہو سکتی ہے۔ ایک تو آخرت جو برپا ہونے والی ہے، جہاں پر تمام عالم انسان کو جمع کیا جائے گا، اور انسان کی جو موت ہوتی ہے وہ خود اس کی آخرت ہوتی ہے، جس کے بعد وہ کوئی اور نیک عمل اپنے اندر ایڈ نہیں کر سکتا سوائے صدقہ جاریہ اور وہ تمام اعمال کی۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس دن سے پہلے جس دن تم خرید فروخت کرنے کے لائق نہیں رہیں گے، اس سے پہلے اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، کیونکہ انسان جمع کرتا ہے اور وہ سوچتا ہے کہ ہاں ایک وقت آئے گا جب میں اللہ کی راہ میں خرچ کروں گا۔ تو اللہ تعالیٰ ایک مثال کے ذریعے سمجھ آتا ہے کہ جس دن خرید و فروخت روک دی جائیں گے اس سے پہلے آپ کو خرچ کرنا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ایک مثال دیتا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم خرچ کرتے ہیں تو اس کی مثال کیسی ہے۔ اللہ تعالیٰ یوں مثال دیتا ہے کہ کوئی انسان ہے جس نے ایک دانہ بویا اور اس دانے سے 7 بالیں نکلی، جس طریقے سے گیہوں اور چاول وغیرہ کی بالیں نکلتی ہے، تو وہ 7 بالیں نکلی اور ہر بالی میں 100 دانے ہیں۔ یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ انسان ایک دانہ بوتا ہے اور اس سے 700 دانے حاصل ہوتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تمہارے ذریعے خرچ کیے گئے مال کو اسی طریقے سے ترقی دوں گا، اسی طریقے سے اس میں برکت دوں گا کہ تم میری راہ میں 1 روپیہ خرچ کرو گے اور میں تمہیں اسے 700 گنا، یا اللہ بڑا رحیم و کریم ہے، اس سے بھی زیادہ بڑھ کر ہمیں عطا کر سکتا ہے۔ اس طریقے سے مومنوں کو ابھارا گیا ہے کہ تم یہ مت سوچا کرو کہ تمہارے پاس کتنا مال خرچ کرنے کے لیے ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس میں سے ایک بہتر حصہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم نے خرچ کرنا چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب بھی تم خرچ کرو تو احسان طریقے سے خرچ کرو، جس کا ذکر پچھلے ہمارے پارے میں بھی آیا تھا اور اس کے متعلق ہم نے گفتگو کی تھی۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فراخ دل اور بردبار لوگوں کو پسند کرتا ہے، یعنی ایسے لوگ جو اس کی راہ میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں خرچ کرنے، اور جس کے لیے ہمیں ہمارے اصحاب کی سیرت بھی ملتی ہے، وہ واقعات بھی ہمیں بہت بہتر پتہ ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس طریقے سے وہ ایک دوسرے سے سبقت لے جاتے تھے انفاق کے معاملے میں۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب بھی تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو اور اس کے غریب بندوں کو دو تو ان کے اوپر احسان مت جتاؤ۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی مثال یوں بیان کی ہے آیاتوں میں کہ ایک میٹھا بول اور کسی برائی کے اوپر چشم پرسی سے بہتر ہے کہ تم اس کا مال اچھے طریقے سے اس کے اوپر خرچ کرو، یعنی بغیر ٹوکے اور کسی کو یہ احسان جتائے کہ دیکھو میں تمہاری مدد کر رہا ہوں، اس رویے کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ساتھ ہی ساتھ فرماتا ہے کہ بہتر حصہ خرچ کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ مطلب یہ معاملہ نہیں ہونا چاہیے کہ تمام اچھا مال اور اچھی چیزیں ہمارے لیے اور جو باقی چھٹ جاتا ہے، جو خراب چیزیں اور بری چیزیں چھانٹ کر نکالنا اور وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ تعالیٰ اسے پسند نہیں کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جو تم خود کے لیے پسند کرو وہی دوسروں کے لیے بھی پسند کرو۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے مثال ایک باغ کی دی ہے کہ ذرا اس باغ کی مثال کو سمجھو جو انگوروں سے کھجوروں سے لدا ہوا ہے، اور بالکل اب ایسا وقت آ گیا ہے کہ اس سے فائدہ اٹھایا جا سکے، اور جس شخص کا یہ باغ ہے وہ انتہائی ضعیف ہو چکا ہے اور اس کے بچے بھی ابھی کمسن ہیں، یعنی اس کی کسی طریقے سے مدد نہیں کر سکتے ہیں، اور فرض کیجئے اچانک اگر اس باغ میں آگ لگ جاتی ہے اور وہ جھلس کر رہ جاتا ہے، تو آپ سوچ سکتے ہیں اس شخص کا معاملہ کہ وہ شخص تو بزرگ ہے، وہ دوبارہ اس زمین کو جوت بھی نہیں سکتا ہے، اس کے بچے بھی کمسن ہیں جو اس کی مدد نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بس ویسا ہی معاملہ تمہارے ساتھ نہ ہو جائے کہ تم اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ صرف اس چیز میں خرچ کر دو کہ تم اپنے مال کو بڑھاؤ، اسے گن گن کر جمع کر کے رکھو، اور اچانک اگر تم سے وہ مال چھین لیا جائے جب تم اس لائق نہیں رہو گے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کر سکو۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس مثال کے ذریعے سے انسان کو آگاہ کیا ہے کہ ابھی تمہارے پاس وقت ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی راہ میں ہم نے خرچ کر دینا چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب تم خرچ کرو گے اللہ تعالیٰ کی راہ میں تو شیطان تمہیں بھڑکائے گا، تمہیں اس بات کا وہ ڈر دلائے گا کہ خرچ کرنے سے تم مفلس ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میری راہ میں خرچ کرنے سے تم مفلس نہیں ہوں گے، بلکہ اللہ تعالیٰ تمہیں اور بڑا چڑھا کر
देगा। साथ ही साथ अल्लाह ताला ने यहाँ पर मुसलमानों को खर्च करने के दोनों उसूल की इजाज़त दी है कि अगर आप चाहे तो एलानिया भी खर्च कर सकते हैं और अगर आप चाहे तो छुपा कर भी दे सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है कि छुपा कर देना ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर हमने समझ लेना चाहिए कि वो इन्फाक जो फ़र्ज़ है, जैसे कि ज़कात का मामला है, तो ज़कात फ़र्ज़ है तो इंसान को चाहिए कि एलानिया दे ताकि दूसरों को भी अपनी फ़र्जियत का एहसास हो और वो भी अल्लाह ताला की राह में खर्च करे। और जो नफिल के मामले है, जो सदक़ात है, जो इंसान अलग से इन्फाक अल्लाह ताला की राह में करता है, तो वो छुप कर करे तो ज़्यादा बेहतर है। इस तरीके से अल्लाह ताला ने अल्लाह की राह में खर्च करने के मुख्तलिफ उसूल यहाँ पर बयान किए हैं। चलिए अब इसके बाद हम देखते हैं कि दो तरह के लोग, ऐसे लोग जो अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करते हैं और वो लोग जो दिखावे के लिए खर्च करते हैं। तो अल्लाह ताला अपनी आयात में फरमाता है, मिसाल देता है कि वो लोग जो अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करते, तो उसके लिए अल्लाह ताला ने एक मिसाल पेश की कि उनके खर्च की मिसाल ऐसी है कि एक सतह मुर्तफ़ा है और सतह मुर्तफ़ा पर बाग है ना। और सतह मुर्तफ़ा पर बाग है, अगर अच्छी बारिश हो तो बहुत ज़्यादा फल मिलेंगे और अगर बारिश अच्छी ना भी हो, थोड़ी बहुत भी हो, तो भी उस बाग के लिए काफ़ी रहेगा और वो फल ज़रूर देगा। तो वैसे ही मिसाल जो है उन लोगों की है जो अल्लाह की रज़ा के लिए खर्च करते हैं। तो चाहे वो ज़्यादा खर्च करे, ज़्यादा खर्च करेंगे तो अल्लाह ताला के यहाँ बहुत ज़्यादा बदला पाएंगे, और अगर थोड़ा भी खर्च कर दे, यानी अगर उनकी इस्तिताअत ना हो लेकिन अल्लाह के लिए थोड़ा भी खर्च करे, तो अल्लाह ज़रूर ब ज़रूर इसका बदला देने वाला है। और दूसरी मिसाल अल्लाह ताला ये फरमाता है कि जो दिखावे के लिए खर्च करते हैं, उनकी मिसाल ऐसी है कि एक चट्टान है और चट्टान के ऊपर मिट्टी की हल्की परत है, और अगर अब ऊपर से बारिश बरस जाए तो बारिश से क्या होगा, बजाय उस मिट्टी में फल उगने के और उससे फल हासिल होने के, वो मिट्टी उस चट्टान पर से बह जाएंगी। यानी यहां पर बारिश जो है वो इंसान के जरिए खर्च किया गया माल है, जो चट्टान है वो उसकी नीयत है, जो दिखावे की नीयत है, और जो हल्की सी मिट्टी की परत उसके ऊपर जमी हुई है वो दरअसल में उसके आमाल है। यानी जब अगर वो इंसान दिखावे के लिए अल्लाह के राह में खर्च करेगा और वो जब बारिश बरसेगी तो जिस तरीके से चट्टान पर से मिट्टी की तह बह जाएंगी, उसी तरीके से इंसान का माल भी बह जाएगा और सिर्फ उसकी जो बदनीयती है, दिखावा है, वो बाकी रह जाएगा, उससे उसे किसी तरह का फायदा नहीं होगा। इस तरीके से अल्लाह ताला दो मिसालों से समझाता है कि खर्च सिर्फ रज़ाए इलाही के लिए होना चाहिए, ना कि दिखावे के लिए। इसके बाद अल्लाह ताला एक अहम आयत हमारे सामने बयान करता है कि जब तुम अल्लाह की राह में खर्च करो तो एक ख़ास किस्म के मुस्तहिक लोगों का ज़रूर ध्यान रखो। और अल्लाह ताला फरमाता है कि वो लोग हैं जिन्होंने अपनी ज़िंदगी अल्लाह के राह में दे दी है, यानी वो अपनी मुकम्मल ज़िंदगी और तमाम काम जो है वो अल्लाह की दीन की खिदमत के लिए करते हैं, जिसकी वजह से वो अपने कस्बे माश के ज़राए हासिल नहीं कर पाते हैं। वो खुद के कमाने के लिए पैसे या उनके पास ये वक्त नहीं है, क्योंकि वो फुल टाइमर्स बन चुके हैं अल्लाह के दीन की खिदमत के लिए। तो ऐसे लोग तुम्हारी मदद के ज़्यादा मुस्तहिक है। ये दरअसल में आयात जो है उस वक्त के तनाजुर में इस तरीके थी कि असहाबे सुफ़्फ़ा 300-400 सहाबा इकराम का एक ऐसा ग्रोह था जो मुस्तकिल तौर पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे और वो दीन की तालीम हासिल करते थे, दूसरों को भी उसकी तालीम देते थे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुख्तलिफ कामों के लिए जो लोग दरकार होते थे तो अल्लाह के रसूल इन्हीं लोगों को मुख्तलिफ जगहों पर भेजते थे अपने दीनी कामों के लिए, जिसकी वजह से वो खुद अपने कस्बे माश के ज़राए नहीं देख पाते थे या काम नहीं कर पाते थे। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि उनकी भी मदद करो। और आज के ज़माने में भी अगर हम देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अल्लाह ताला के दीन की खिदमत में दिन रात लगे हुए हैं, जिसकी वजह से वो अपनी रोज़ी रोटी हासिल नहीं कर पाते। तो ये बाकी मुसलमानों का फ़र्ज़ है कि उनके ऊपर ख़ास तौर पर ध्यान दिया जाए और उनके ऊपर खर्च किया जाए, जिसकी अल्लाह ताला ने इन आयत में हमें याद दहानी कराया है। इसके बाद सूद, जिसे रिबा भी कहते हैं, उसके मुतालिक अल्लाह ताला के बहुत ही सख्त कानून और अहकामात इन आयत के अंदर पेश किए गए हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि सूद का लेन देन करने वाले और सूद खाने वाले ऐसे हैं जिन्हें शैतान ने छूकर बावला कर दिया है, यानी वो सूद की लालच उनके दिलों में बढ़ते जाती है, वो कम होने वाली नहीं। एक तरह से जिसको कहेंगे हम बावले हो चुके हैं वो सूद खाने के मामले में। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि सूद बहुत बड़ा गुनाह है। साथ ही साथ जब कुछ लोग कहते थे कि तिजारत भी तो एक तरह का सूद है, तो अल्लाह ताला ने उसकी नफ़ी कही है कि नहीं, तिजारत अलग चीज़ है और सूद अलग चीज़ है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तिजारत हलाल है और सूद हराम है। साथ ही साथ अल्लाह ताला फरमाता है कि सूद ऐसी चीज़ है कि सूद का अल्लाह ताला मठ मार देता है
اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں تجارت کو نشو و نما عطا کرتا ہوں۔ ساتھ ہی ساتھ آخر میں ایک انتہائی سخت آیت ہمیں ملتی ہے کہ وہ لوگ جو سودی کاروبار نہیں چھوڑیں گے یا نہیں چھوڑتے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول نے ان کے خلاف اعلان جنگ کر دیا ہے۔ یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ وہ لوگ جو سود کا کاروبار، دیکھیے سود لینا، سود دینا اور سود کا حساب کتاب کرنا، یہ تینوں شخص ایک جیسے ہیں، ان تینوں کے لیے سیم گناہ ہے، اور ان تینوں کے خلاف اللہ رب العزت نے اور اس کے رسول نے اعلان جنگ کر دیا ہے ان آیات کے اندر۔ اس طریقے سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ سود کتنی بڑی لعنت ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اس لعنت سے تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے اور انسانوں کی اس چیز کا علم دے کہ وہ سود سے اپنے آپ کو بھی بچائے۔ اگر ہم دیکھیں گے تو آج کہیں نہ کہیں طریقے سے مسلمان بھی سودی کاروبار میں بہت زیادہ ملحظ ہو چکے ہیں۔ انہی کی ضروریات تو اللہ تعالیٰ پوری کر رہا ہے اور خواہشات بھی اللہ تعالیٰ ضرور پوری کرے گا، لیکن وہ اپنی خواہشات پوری کرنے کی بھاگ دوڑ میں مختلف لون لیتے ہیں، ہے نا۔ اور آج کل لون کو بینکس نے اتنا آسان بنا دیا گیا ہے کہ ود ان جسٹ کچھ اسٹیپس کے ذریعے سے آپ کو لون دے دیا جاتا ہے اور آپ کو اس چیز کا احساس بھی نہیں ہوتا ہے کہ آپ ایک کتنے بڑے سودی کاروبار کے اندر ملوث ہو چکے ہیں۔ تو آپ تمام سے درخواست ہے کہ اس کاروبار سے آپ بچنے کی کوشش کریں، اپنی خواہشات اور ضروریات کو تھوڑا کم کر لے، لیکن سودی کاروبار سے اپنے آپ کو بچائے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ قرض لین دین والوں، وہ جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو قرآن کی سب سے طویل آیت ہے، آیت نمبر 282، دراصل میں وہی آیت کے اندر اس قرض لین دین کا مکمل ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرض لین دین کے مکمل اصول بتائے ہیں کہ جب بھی تم ایک دوسرے سے قرض کا لین دین کرو یا کسی طرح کا ٹرانزیکشن کرو، پیسوں کا معاملہ ہے کسی چیز کا معاملہ، تو اس ٹرانزیکشن کو لکھ لیا کرو۔ دراصل میں یہاں پر ایک بات میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ جب دو لوگوں کے درمیان، مسلمانوں یا کسی انسان کے درمیان لین دین ہوتا ہے اور لکھنے کی بات آئے تو بظاہر اسے یہ محسوس ہوتا ہے کہ یار تجھے میرے پہ بھروسہ نہیں ہے کیا اپن ایک دوسرے کو بھروسہ نہیں ہے۔ کئی معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جب ہم ایک دوسرے کو پیسے دیتے ہیں تو گننے نہیں آتے، تم پہ بھروسہ ہے، تم کم زیادہ تھوڑی دیں گے۔ تو بے شک یہ چیز تو ہے ہی ہے کہ دونوں کو ایمانداری کا مظاہرہ کرنا چاہیے، لیکن اب چونکہ قرآن میں اس چیز کا حکم آ چکا ہے کہ جب بھی تم قرض لو دو یا پیسے لو دو، ٹرانزیکشن کرو تو لکھ لیا کرو۔ تو اگر ہم وہ لکھتے ہیں تو اس کا ہمیں ثواب ملے گا اور اس بات کے اوپر گواہ رہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی ہم نے فرما برداری کی۔ تو بجائے اس کو اس نظریے میں لینے کے کہ ہمیں ایک دوسرے پر یقین نہیں ہے، ہم نے اس چیز کو دھیان میں رکھنا چاہیے، اس چیز کو سامنے رکھنا چاہیے کہ یہ عمل جو ہم کر رہے ہیں وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کا ہمیں حکم دیا ہے۔ تو اس چیز کا ہم نے دھیان رکھنا چاہیے کہ جب بھی ہم ایک دوسرے سے قرض کا لین دین لے تو لکھ لیا کرے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قرض کے لین دین کو لکھ لیا کرو۔ فریقین کے درمیان ایک شخص دستاویز تحریر کرے، اور جب دو لوگ آپس میں لین دین کر رہے ہیں تو تیسرا شخص ان کے درمیان تحریر کرے۔ تحریر کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ قرض کا لینے والا یا اس کا ولی املا کروائے، یعنی جو قرض لے رہا ہے یا جس کو دیا جا رہا ہے مال اور جس کے کھاتے میں لکھا جا رہا ہے کہ ہم نے آپ کو اتنا مال دیا، تو وہ املا کر لے، ایک بار چیک کر لے کہ صحیح لکھا گیا ہے کہ نہیں، کسی طرح کی کمی یا زیادتی تو نہیں کی گئی ہے۔ اور اگر وہ لینے والا نابالغ ہے، ان پڑھ ہے یا بوڑھا ہے جو نہیں املا کر سکتا ہے، تو اس کی طرف سے کسی اور شخص نے جس کے اوپر وہ بھروسہ رکھتا ہے، جس کے اوپر اسے یقین ہے، تو اس شخص سے املا کروانا چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ نے احکامات بیان کیے، یہ اصول بیان کیے ہوئے ہیں لین دین کے کہ جب بھی آپ کچھ لین دین کرو تو اس طریقے سے اس کا معاملہ ہونا چاہیے۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہارے لین دین کے درمیان تمہیں گواہ بنا لینا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ دو آدمی کو گواہ بناؤ، اور اگر دو آدمی ممکن نہ ہو تو ایک آدمی اور دو عورتوں کو اپنا گواہ بنا لو۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو کاتب اور گواہ بنیں گے تو ان کے ساتھ تمہارا معاملہ اچھا ہونا چاہیے اور وہ تمہارے درمیان مقبول، یعنی تحریر کرنے والا شخص بھی اور گواہ بھی تمہارے درمیان مقبول، جن کی گواہی کو تم قبول کرے۔ یہ معاملہ نہ ہو کہ تم انہیں گواہ تو بنا لو لیکن ان کی گواہی کو تم قبول نہ کرے، اور ساتھ ہی ساتھ انہیں ستایا نہ جائے، یعنی کسی طرح کی جھوٹی گواہی کے لیے انہیں مجبور نہ کیا جائے، اور نہ ہی تحریر کرنے والے کو کسی طرح کا فائدہ دکھا کر کچھ کم زیادتی اس میں کی جائے۔ ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر سفر کی حالت میں تم کسی طرح کا لین دین کرو اور تحریر ممکن نہ ہو تو اس کنڈیشن میں آپ رہن بالقبض کا بھی معاملہ کر سکتے ہو۔ رہن بالقبض جو ہے، جسے آج ہم ہماری لوکل لینگویج میں گہان بولتے ہیں، ہے نا، تو گہان کا معاملہ بھی کر سکتے ہیں، اور گہان کے مختلف اصول ہے جس کا مطالعہ آپ لوگ شریعت کے ذریعے سے اور فقہ میں کر سکتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی اجازت دی ہے۔ یہاں پہ بہت سے جو علماء اکرام ہیں انہوں نے اس بات کا بھی ذکر کیا ہے کہ سفر کے معاملے کے علاوہ بھی ہم دوسرے معاملے میں رہن بالقبض کے اوپر اتفاق کر سکتے ہیں، جس کے لیے آپ
उसका मुताला कर सकते हैं। साथ ही साथ अल्लाह ताला ने फरमाया है कि अमानत अदा करना और शहादत छुपाना दिल को आलूदा करता है, कि जो अमानत अदा करना है, जिसने लिया है वो भी हक तरीके से अमानत को लौटाए। अल्लाह ताला उसे भी तंबीह कर रहा है कि लेने वाला भी अच्छे तरीके से लौटाए, देने वाला भी सही तरीके से दे। और साथ ही साथ अल्लाह ताला फरमाता है कि वो जो गवाह और जो कातिब है, अगर वो कुछ छुपाते हैं तो गोया कि वो अपने दिल को आलूदा कर रहे हैं, और दिल की आलूदगी अल्लाह ताला को पसंद नहीं है, जिसकी सज़ा हमें आखिरत में मिलेगी। तो इसके बाद अल्लाह ताला ने आखिरी जो 3 आयत है उसके अंदर मोमिनों का दोबारा यादा कराया है अरकान ईमान के मुतालिक, तौहीद, रिसालत, आखिरत, मलाइका पर ईमान, इस तरीके से। और साथ ही साथ इन आखिरी 3 आयतों में अल्लाह ताला ने बंदे मोमिन को दुआ करने का तरीका और इंतहाई प्यारी दुआएं सिखाई है। चलिए इसके बाद अब सूरह आले इमरान। सूरह आले इमरान की अगर हम बात करें तो आज जो मुताले में उसकी इब्तिदाई 91 आयतें हैं। इन 91 आयतों के अंदर तौहीद, रिसालत और आखिरत या कुरान, इन 3 टॉपिक्स के ऊपर ज़्यादा बात की जाएंगी। साथ ही साथ इनके दरमियान जो है दूसरे हिस्से में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बासत का मुकम्मल वाक़या पेश किया गया है, और तीसरे हिस्से में अल्लाह ताला ने अहले किताब को तंबीह की है और रसूलों की पैरवी का हुक्म दिया है। आपको मैं यहाँ एक बात बताते चलूँ कि सूरह बकरा और सूरह आले इमरान ये सिस्टर सूराज हम जिसे कह सकते हैं, यानी ये दोनों जो सूरह है वो एक साथ ही, जिस तरीके से कुरान की आखिर 2 सूरह हमें पता है, सूरह फलक और सूरह नास, ये सिस्टर सूराज है, तो वैसे ही इन सूरों का भी मामला है, क्योंकि इनके जो टॉपिक्स है और जो गुफ्तगू के उन्वान है वो बिल्कुल एक जैसे हैं। अगर आप गौर करेंगे सूरह बकरा में बनी इज़राइल से गुफ्तगू की, और बनी इज़राइल जो थे वो हमारा मौजू थे, वैसे ही आले इमरान के अंदर ईसाई लोग जो है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के जो पैरोकार थे जो गलत रास्ते पे चले गए, उनको तंबीह की गई है, और यहूदियों को। तो यहाँ पर ज़्यादा ईसाइयों और यहूदियों से गुफ्तगू की गई है या उन्हें तंबीह की गई है, जिस तरीके से सूरह बकरा में बनी इज़राइल से की गई थी। सूरह आले इमरान की शुरुआत में ही अल्लाह ताला फरमाता है कि तौहीद, रिसालत और कुरान, ये तीनों चीज़ों को हमें इंतहाई मजबूती से थामना है, और अल्लाह ताला इनका इयादा करवाता है। और वैसे ही मामला है, वैसे ही आयतें हैं, जैसे कि आयतुल कुर्सी में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह ताला जिंदा और जावेद हस्ती है। फिर अल्लाह ताला याद दिलाता है कि हमने ही तुम्हें तौरेत दिया था, इंजील, देखिए अब इंजील का भी जिक्र आ गया, और इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर नाजिल हुई थी, यानी अब इसके जो मुखातिब है वो ईसाई लोग भी है। तो उन्हें याद दिलाया जा रहा है कि जिस तरीके से हमने आपको तौरेत और इंजील दी थी, उसी तरीके से हमने आपको कुरान भी नाजिल, यानी मुसलमानों को कुरान नाजिल किया है, तो तुम्हें भी इस चीज़ पर ईमान लेना चाहिए, लाना चाहिए। साथ ही साथ अल्लाह ताला फरमाता है कि इस कुरान में, इस किताब में हमने 2 तरह की आयत रखी है, एक है मुहकमात और दूसरे है मुतशाबिहात। मुहकमात यानी वो आयतें जिसके अंदर अल्लाह ताला ने क्लियर बात की है, और जिसमें ज़्यादातर अहकामात आए हैं, शरीयत के उसूल आए हैं जो कि बिल्कुल वाज़ेह है। और दूसरी जो आयत है वो है मुतशाबिहात। मुतशाबिहात ये लफ्ज़ बना तशबीह से, तशबीह यानी कंपेयर करना, यानी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो इंसानी अक्ल से परे है, जो इंसानी अक्ल नहीं समझ सकती है, तो अल्लाह ताला उन्हें मिसालों के ज़रिए से, तशबीह के ज़रिए से समझाता है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसानों में 2 तरह के लोग हैं, मुतशाबिहात के पीछे लगने वाले और मुहकमात के। बहुत से ऐसे लोग हैं जो मुतशाबिहात में अपने आप को लगा देते हैं, यानी जिसे अल्लाह ताला ने सिर्फ तशबीह के लिए बात किया था, तो वो उनके पीछे पड़े रहते हैं, और उनके पीछे पड़े होने की वजह से वो गलत रास्ता इख्तियार कर लेते हैं। क्योंकि ऐसे लोग जो सिर्फ मुतशाबिहात, इन आयतों की टोह में लगते हैं, तो बजाय इसके कि उनका ईमान मजबूत हो, उसकी टोह में लगने से ऐन मुमकिन है कि वो अपने रास्ते से और सही रास्ते से भटक जाए। वही अल्लाह ताला फरमाता है कि वो लोग जो मुहकमात पर ईमान लाते हैं, तो वो खुद ब खुद मुतशाबिहात पर भी ईमान लाते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि अगर मुहकमात सही है और ये बिल्कुल अल्लाह ही की तरफ से है, तो ये जो मुतशाबिहात वाली आयत है वो भी अल्लाह ही की तरफ से होंगी, और अगर ये हक है मुहकमात, तो बेशक मुतशाबिहात भी हक ही होंगी। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने आयत की 2 किस्में बताई और इंसानों की भी 2 किस्में बताई। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें मुहकमात पर चलने वाला बनाए, और मुतशाबिहात के ऊपर हमने ईमान बिलगैब की तरह से ईमान लाना चाहिए।
साथ ही साथ फिर अल्लाह ताला ने काफिरों से खिताब किया है और काफिरों को फरमाया है कि जो माल और ये औलाद है ना, जिसकी वजह से तुम बड़ा घमंड करते हो, तो अल्लाह ताला फरमाता है कि ये दोनों चीज़ें दोज़ख का ईंधन बनने वाले हैं, तुम्हें भी दोज़ख में डाला जाएगा और तुम्हारे साथ तुम्हारी माल को भी और औलाद को भी। साथ ही साथ यहाँ पर अल्लाह ताला ने मिसाल दी है कि तुम्हारा हश्र भी वैसा ही होगा जैसे फ़िरौन का हश्र हुआ था। और अल्लाह ताला फरमाता है कि बहुत से लोग जो औरतों, औलादों, सोने, चांदी, ज़मीन और घोड़े, ऐसी तमाम चीज़ें जो अल्लाह ताला ने उन्हें अता की है, इन्हें अपने ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ रखते हैं, तो ये तमाम चीज़ों के साथ वो शख्स दोज़ख में डाला जाएगा, क्योंकि काफिरों को बजाय अल्लाह से मोहब्बत होने के इन तमाम चीज़ों से मोहब्बत होती है। तो यहाँ पर अल्लाह ताला ने काफिरों को तंबीह की है। साथ ही साथ जिन लोगों का इस चीज़ के ऊपर शक था कि ये ईमान हक है या नहीं है, ये जिस दीन की दावत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे थे, उन्हें शक था, तो अल्लाह ताला ने एक और मिसाल पेश की है सूरह आल इमरान में कि तुम ज़रा जंग बदर का मामला याद करो, जिसके अंदर अल्लाह ताला ने कुछ लोगों को, उनसे 2 चंद 3 चंद लोगों के ऊपर फतह नसीब की। वहीं पर तुम्हें समझ जाना चाहिए था कि अल्लाह ही वो कुदरत वाला है जो तुम्हें सही रास्ता दिखा सकता है, और अगर अल्लाह ताला ने उन्हें फतह दी यानी वो राह रास्त पर है। तो जंग बदर के ज़रिए भी काफिरों को और मुशरिकों को इस बात की तंबीह की गई कि अभी भी तुम्हारे पास वक्त है कि तुम हक जान लो और अल्लाह ताला की किबरियाई कबूल कर लो। साथ ही साथ अल्लाह ताला ने यहाँ पर मोमिनों को खुशखबरी दी है कि जिन्होंने ईमान लाए हैं, तो उनका ईमान लाने की वजह से अल्लाह ताला उसके एवज में उन्हें जन्नत देगा, और उनके लिए किसी भी तरह का गम का कोई मुकाम नहीं है। जो भी वो अल्लाह ताला की राह में खर्च करते हैं, चाहे वो अपनी जान का मामला हो, चाहे अपनी माल का मामला हो, चाहे अपने वक्त का मामला हो, इसका पूरा बदला अल्लाह ताला आखिरत में उन्हें ज़रूर देगा, और अल्लाह ताला बेहतरीन हिसाब करने वाला है। अल्लाह ताला इन्हीं आयत के अंदर फरमाता है कि इन तमाम गुफ्तगू के बाद अल्लाह के नज़दीक सिर्फ दीन इस्लाम ही काबिल कबूल है। दीन इस्लाम के अलावा कोई और दीन ढूंढने की हमें कोशिश नहीं करना चाहिए, या कोई और तरीके पर चलना नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला के करीब सिर्फ और सिर्फ दीन इस्लाम ही काबिल कबूल है। इन आयत के बाद कुछ अहम वाक़यात जो सूरह आल इमरान के आयतों में पेश किए गए, वो ये है कि अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर कुदरत है, जिसके अंदर अल्लाह ताला की वो आयत है जो अल्लाह ताला फरमाता है वो तो इज़्ज़ु मन तशा वो तुज़िल्लु मन तशा, यानी अल्लाह ताला जिसे चाहता है इज़्ज़त देता है और जिसे चाहता है ज़िल्लत देता है। इससे मुराद हम ये भी ले सकते हैं कि अल्लाह ताला ने जिस तरीके से बनी इज़राइल को इज़्ज़त नवाजी थी, और अल्लाह ताला ने अब किस तरीके से उन्हें ज़िल्लत दी है जब उन्होंने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, तो उसी तरीके से अल्लाह ताला इज़्ज़त और ज़िल्लत का देने वाला है। साथ ही साथ अल्लाह ताला मोमिनीन को तंबीह करता है कि ईमान वालों को छोड़कर वो काफिरों को अपना रफ़ीक हरगिज़ ना बनाए। कुरान में कई मकामात पे ये क्लियर अल्लाह ताला ने अहकाम नाजिल किए हैं कि काफिर और मुशरिक तुम्हारे खुले दुश्मन है, ये तुम्हारी दुश्मनी में बहुत आगे जाएंगे। तो मुसलमानों को मोमिनीन के अलावा किसी और को अपना दोस्त नहीं, रफ़ीक नहीं बनाना चाहिए। रफ़ीक यानी तमाम राज अपने नहीं खोलना चाहिए। जो हमारी ज़िंदगी के मामलात हैं, लेन देन वगैरह, उनके साथ एहसान सलूक, वो सब चीज़ें एक है, लेकिन जितना भरोसा एक मोमिन पर होना चाहिए, किसी को भी उतना भरोसा काफिर या फिर मुशरिकीन पर नहीं होना चाहिए। इस तरीके से अल्लाह ताला कुरान की आयत में हमें हुक्म देता है। साथ ही साथ अल्लाह ताला मोमिनीन को हुक्म देता है कि अल्लाह की पैरवी इख्तियार करो और उसके रसूलों से मोहब्बत और उसकी पैरवी इख्तियार करो। बेशक जो अल्लाह की पैरवी करेगा वो उसके रसूलों की पैरवी करेगा, या जो शख्स उसके रसूलों की पैरवी करेगा गोया कि वो अल्लाह की पैरवी कर रहा है। इसी ज़िम्ने में अल्लाह ताला ने मिसाल दी है कि आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, आले इब्राहीम और आले इमरान, जिसकी वजह से ये लफ्ज़ जो आले इमरान यहाँ पर आया है, इसी नोयत से सूरह का नाम है सूरह आले इमरान। तो अल्लाह ताला इनकी मिसाल देता है कि इनके और इनके औलादों के दरमियान हमने रसूल भेजे और ये लोग रास्त रो थे। दरअसल में ये उनका जवाब भी है। मुशरिक और जो यहूदी और ईसाई हुआ करते थे वो कहते थे कि हम हज़रत इब्राहीम पर तो ईमान लाते हैं, है ना, वो बहुत अच्छा इंसान था, उनकी वो तालीमात को कबूल करते हैं, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को कबूल नहीं करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इन तमाम को भी हमने ही मबूस किया था, और ये भी वही दावत लेकर आए थे जो अभी तुम्हारे सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं। इसके बाद इसके अंदर अल्लाह ताला ने इन आयात में सूरह आल इमरान में हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बासत का एक तवील ज़िक्र किया है। दरअसल में ज़िक्र इस तरीके से आता है कि इमरान की औरत, यहाँ पर समझ लेने की ज़रूरत है कि आले इमरान जो एक तो सबसे पहले हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम भी इमरान था, तो उस नोयत से भी हम समझ सकते हैं कि आले इमरान यानी इमरान के आल औलाद, तो हज़रत मूसा और हज़रत हारून से उसकी मुराद होगी। साथ ही साथ अगली आयत में अल्लाह ताला ने जिक्र किया है कि इमरान की औरत जो कि
ہم دیکھیں گے آگے چل کے کہ حضرت مریم کی وہ والدہ تھی، تو یہ بھی عین ممکن ہے کہ حضرت مریم کے والد کا نام عمران ہوگا، ہے نا؟ اس طریقے سے اس چیز کا کلیئرنس ہمیں قرآن میں کہیں نہیں ملتا ہے۔ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے عمران کی بیوی کو یہ کہتے سنا کہ وہ دعا کر رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ میرے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کو تیری راہ کے لیے قبول کر لے، یعنی وہ پہلے یہ دعا کر چکی تھی کہ میرے پیٹ میں جو بھی بچہ پیدا ہو رہا ہے، پنپ رہا ہے، اسے میں تیری راہ میں پیش کروں گی تاکہ وہ تیرے دین کی خدمت کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب پیدائش ہوتی ہے تو بجائے لڑکے کے لڑکی پیدا ہوتی ہے، تو وہ کہتی ہے کہ تو لڑکی پیدا ہو گئی، اور لڑکا اور لڑکی برابر نہیں، مطلب اس معاملے میں کہ اللہ تعالیٰ نے لڑکی کو الگ خصوصیات دے رکھی ہے اور لڑکے کو الگ خصوصیات۔ جو مریم علیہ السلام کی والدہ، انہوں نے یہ سوچا تھا کہ لڑکا پیدا ہوگا اور اللہ تعالیٰ کی دین کی خدمت کرے گا، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تجھے لڑکی بھی اگر ہوئی تو اس سے بھی ہم ضرور خدمت لیں گے، اور پھر وہ ان کا نام جو ہے وہ مریم رکھتے ہیں۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قرآن کی آیتوں کے اندر کہ مریم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی راہ میں دے دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہ خانقاہوں میں یا ہیکل کے اندر اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اس کی کبریائی بیان کرتے ہیں، اور ان کو دیا جاتا ہے حضرت زکریا علیہ السلام کی سرپرستی میں۔ زکریا علیہ السلام غالباً ان کے خالو تھے جو ان کی سرپرستی کیا کرتے تھے، ان کی دیکھ بھال کیا کرتے تھے وہاں ہیکل میں۔ تو جب بھی وہ ان کے کمرے میں جاتے، وہاں دیکھتے کہ وہاں پر بہت سارے کھانے پینے کی اور مشروبات پہلے سے موجود ہوتی، تو وہ ان سے پوچھتے کہ یہ کہاں سے آیا، تو حضرت مریم علیہ السلام فرماتے کہ یہ اللہ کی طرف سے آیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ غیب سے ان کی، جسے ہم کہیں گے کہ مدد بھی کر رہا تھا، اور ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا ایک خاص قسم کا کرم تھا۔ پھر حضرت زکریا علیہ السلام جب اس چیز کو دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے بندگان کو اپنی نعمتیں عطا کرتا ہے، تو حضرت زکریا علیہ السلام جو کہ بہت زیادہ بوڑھے ہو چکے ہوتے ہیں اور ان کی بیوی بھی بانجھ ہوتی ہے، تو وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جس طریقے سے تو اپنے نیک بندوں کو نعمتیں عطا کرتا ہے، مجھے بھی ایک نیک اور صالح اولاد نصیب فرما۔ تو اللہ تعالیٰ وہ دیتا ہے، فرشتے انہیں یہ پیغام دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے ایک بیٹے کی خوشخبری دی ہے کہ انشاءاللہ تمہیں بیٹا ہونے والا ہے۔ تو فرماتے کہ میں بڑا بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بھی بانجھ ہے، تو اللہ فرشتے فرماتے ہیں کہ اللہ کی قدرت سے کچھ بھی باہر نہیں ہے۔ اور پھر ذکر آتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام بیٹے کی شکل میں حضرت زکریا علیہ السلام کے گھر یہاں پیدا ہوتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ انہیں ایک بہت ہی بہترین بیٹا نصیب کرتا ہے جو خود اپنے آپ میں ایک نبی ہے۔ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی زندگی کا اگر ہم مطالعہ کریں گے تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کس طریقے سے انہوں نے اللہ کی راہ میں اپنی مکمل زندگی دی، یہاں تک کہ وہ اللہ کی راہ میں شہید بھی ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ حضرت زکریا علیہ السلام کو حضرت یحییٰ علیہ السلام جیسا بیٹا نصیب کرتا ہے، ساتھ ہی ساتھ پھر مریم علیہ السلام کو ایک خوشخبری دی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بھی اپنی نعمت سے سرفراز کرنے والا ہے۔ حضرت مریم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ مجھے اولاد ہو جب تک کہ مجھے، حالانکہ ابھی تک کسی شخص نے مجھے چھوا تک نہیں ہے، کسی مرد نے مجھے آج تک ہاتھ نہیں لگایا، اور میرے کیسے یہاں اولاد پیدا ہوں گی؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ بہتر جانتا ہے جو تم نہیں جانتے۔ اور پھر حضرت مریم علیہ السلام کے یہاں ایک لڑکا پیدا ہوتا ہے جس کا نام اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ کو اس کا نام مسیح عیسیٰ رکھنا ہے، اور وہ اس کا نام وہی رکھتے ہیں، اور اس طریقے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بعثت ہوتی ہے۔ یہاں پر ایک چیز سمجھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہے، یہ ایک معجزاتی پیدائش ہے۔ اس سے پہلے حضرت یحییٰ علیہ السلام کا ذکر اسی وجہ سے آیا کہ اللہ کے پاس معجزات کی کمی نہیں ہے، اللہ جو چاہتا ہے وہ کہتا ہے اور وہ ہو جاتا ہے۔ اگر ہم یاد کریں حضرت آدم علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے بھی کسی طرح سے کوئی انسان نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا، تو جس طریقے سے ان کی معجزاتی پیدائش تھی، حضرت یحییٰ علیہ السلام جبکہ زکریا علیہ السلام بہت بوڑھے ہو چکے، ان کی ماں بانجھ ہے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ ان کے یہاں یحییٰ علیہ السلام کی پیدائش کرواتا ہے۔ تو جب یہ معجزات ممکن تھے تو اللہ کے لیے عین یہ معجزہ بھی ممکن تھا کہ وہ مریم علیہ السلام جبکہ وہ کسی آدمی کے کانٹیکٹ میں نہیں ہے، اس کے باوجود ان کے رحم میں ایک اولاد پیدا کرتا ہے۔ تو بالکل اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ تو ان چیزوں کو جو مومنین ہوتے ہیں وہ نشانیوں کو سمجھتے ہیں اور ان نشانیوں پر ایمان لے کر آتے ہیں، لیکن کافروں کا یہ معاملہ ہوتے ہیں کہ وہ ہٹ دھرمی اور ایسی باتوں میں اپنی عقل دوڑاتے ہیں اور کفر کا رویہ اختیار کرتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ ان آیات میں فرماتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو تھے انہیں ہم نے مختلف معجزات دیے تھے، جس میں سے کچھ معجزات کا ذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یوں فرمایا ہے کہ وہ ایک مٹی کا پرندہ بناتے ہیں اور اس میں پھونک لگاتے ہیں تو اس میں جان آ جاتی ہے، ساتھ ہی ساتھ وہ اندھے اور ایک کوڑی عورت کو
شفا نصیب کرتے ہیں اور ایک مردے کو زندہ کر کے دکھاتے ہیں. تو یہ مختلف معجزات اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیے تھے اور وہ ایک ہی خدا کی طرف دعوت دیتے تھے. وہ جب دعوت دیتے تھے تو کہتے تھے کہ میں تمہیں اسی چیز کا علم دے رہا ہوں جو تمہارے پاس پہلے سے موجود ہے توریت، اور وہی چیزوں کا میں تمہیں علم دینے آیا ہوں اور ایک اللہ تعالیٰ کی طرف دعوت دوں گا. لیکن ہم یہ لوگ دیکھتے ہیں کہ بجائے لوگ انہیں رسول ماننے کے خدا کا درجہ دے دیتے ہیں. دو قسم کے دو گروہ تھے وہاں پہ. جو ان کے ماننے والے تھے جنہیں حواریوں کے لفظ سے یہاں پر قرآن میں یاد کیا گیا ہے، تو وہ حواری جو ان پر ایمان لاتے تھے وہ تو ان کے اچھے بندے تھے جو انہیں رسول سمجھتے تھے، لیکن باقی کچھ جو لوگ تھے وہ انہیں خدا کا درجہ یا خدا کا بیٹا قرار دیتے تھے. اور جو یہودی تھے وہ نعوذ باللہ انہیں ان کے اوپر بہتان لگاتے تھے اس طریقے سے اور انہیں رسول ماننے سے انکار کرتے تھے. یہاں پر ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کنسپٹ آف ٹرینٹی انشاءاللہ اس کا آگے ذکر آئے گا کہ کس طریقے سے ان لوگوں نے شرک کیا اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا بتایا. انہیں یا تو یہ کہا کہ وہ خدا کے بیٹے ہیں، اور جو فرشتے حضرت مریم علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام لایا کرتے تھے اللہ تعالیٰ کے پیغام، تو وہ انہیں بھی اللہ یا خدا کا درجہ دیتے تھے. اس طریقے سے یہ ان کی جو غلط فہمیاں تھی اللہ تعالیٰ نے اس کا انکار کیا ہے. پھر ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں ذکر کیا کہ کس طریقے سے تم لوگوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے اوپر ظلم کیا اور تم نے تدبیریں چالیں چلی، لیکن اللہ بھی تدبیریں کرنے والا ہے اور سب سے بہترین تدبیر کرنے والا ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دوبارہ اپنے پاس واپس بلا لیا. اب اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ ہے. گویا ان لوگوں کو لگ رہا تھا کہ ہم نے تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھا دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن میں اس بات کو کلیئر کر دیا ہے کہ ہم نے حضرت عیسیٰ کو اپنے پاس دوبارہ ریکال کر لیا ہے. اب وہ اللہ بہتر جانتا ہے کہ دوبارہ کب مبعوث کیے جائیں گے. اسی کے ساتھ ساتھ جو کچھ اہم واقعات ان آیات میں پیش کیے گئے ہیں وہ ہے مباہلہ کا واقعہ. مباہلہ دراصل میں یہ واقعہ ہے کہ جب یہ پورا واقعہ قرآن میں بیان کیا گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے متعلق عیسائی اور ان کے جو فادرز تھے ان کو بتایا، تو ان لوگوں نے اس چیز سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہم بہتر جانتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں. تو اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ ان کے ساتھ مباہلہ کرو. مباہلہ یعنی خود اپنے آپ پر عذاب کی دعا مانگنا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہیں بھی بلا لو اپنی اولادوں کے ساتھ اور تم بھی اپنی اولادوں کے ساتھ ایک میدان میں آؤ اور دعا کرو کہ جو غلط معلومات دے گا یا جو غلط علم دے گا یا جو غلط باتیں کر رہا ہے اللہ تعالیٰ کا اس پر اس کی اولادوں پر عذاب نازل ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسے اور اپنی بیٹیوں کے ساتھ باہر آ جاتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ طریقہ بتایا تھا کہ اگر جو غلط ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے اوپر عذاب نازل کر. اور جب یہی بات عیسائی اور ان کے رہبروں سے کی جاتی ہے کہ تم بھی اس طرح کی دعا مانگو تو وہ اس سے انکار کر دیتے ہیں. تب عرب کے لوگوں کے سامنے یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے کہ جس چیز کا یہ لوگ ایمان لاتے ہیں انہیں خود اس کے اوپر ڈاؤٹ ہے اور وہ مکمل اس کے اوپر ایمان نہیں رکھتے. تو اس مباہلے کے واقعے کا ذکر بھی ہمیں سورہ آل عمران کی آیتوں میں ملتا ہے. ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ انہیں دعوت دی تھی کہ تم اللہ کی اور توحید کی دعوت قبول کرو. اللہ تعالیٰ نے ان آیتوں میں اس طریقے سے فرمایا ہے کہ کچھ کامن پوائنٹس جو ہے تمہارے اور ہمارے درمیان، اہل کتاب کے درمیان، کہ ایک اللہ کی عبادت کرنا چاہیے، اس کے علاوہ کوئی پروردگار نہیں ہے اور کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. تو جو کچھ کامن پوائنٹس ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوا کہ انہیں کچھ کامن پوائنٹس کے اوپر تو بلاؤ، ہے نا، کہ اس بات کے اوپر تو بات کریں ہم کہ اللہ کی وحدانیت کے اوپر. تو اس چیز کا بھی ذکر ان آیات میں ملا ہے. اس سے بھی ہم یہاں سمجھ سکتے ہیں کہ آج کے اس دور میں ہمارے دعوت کے پہلو کا ایک نظریہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم اہل کتاب کو کچھ کامن پوائنٹس پر دعوت دیں. ساتھ ہی ساتھ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے متعلق جو جھگڑا، جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو تو معتبر مانتے تھے، لیکن جو توریت اور زبور ہے اس کے اندر دراصل میں وہ ڈاؤٹ پیدا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہیں جان لینا چاہیے کہ ایک کھلی بات ہے کہ پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے اور ان کے بعد زبور اور انجیل آئے، ہے نا. تو جب تم حضرت ابراہیم علیہ السلام کو صحیح اور معتبر مانتے ہو تو یہ تو ان کے بعد آنے والی کتابیں، ان کے اوپر تم ایمان کیوں نہیں لاتے. اس طریقے سے ان باتوں کا ذکر بھی ان آیات میں کیا گیا ہے. ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اہل کتاب کی کوششیں یہ ہیں کہ وہ حق اور باطل کا رنگ چڑھائے، مطلب حق پر باطل کا رنگ چڑھائیں گے. دراصل میں عیسائیوں کا اور یہودیوں کا یہ معاملہ ہو گیا تھا کہ وہ ایمان قبول کرتے تھے اور کچھ دیر کے بعد واپس ایمان سے پھر جاتے تھے اور اپنے گروہ میں جا کے بولتے تھے کہ ہم نے دیکھ کر آئے بھائی وہاں کچھ فائدہ نہیں ہے. ہاں، یہ جو اسلام کی بڑی بڑی باتیں وہ صرف باتیں ہیں محض.
تاکہ وہ اس طریقے سے حق کو باطل کا رنگ چڑھائے، یعنی صحیح کو غلط کر کے پیش کرے. جیسے کہ ہم تمام بھی جانتے ہیں کہ اگر کوئی جھوٹ بات کو بہت زوروں سے اور بار بار بولا جائے تو وہ بھی سچ نظر آنے لگتی ہے، تو ویسی کوششیں وہ کرتے تھے جس کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ صبح میں ایمان لاتے تھے اور شام میں پھر جاتے تھے، اور یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ نعوذ باللہ اسلام صحیح نہیں ہے یا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر تنبیہ کی ہے اور مسلمانوں کو حکم دیا ہے کہ تم ان کے ساتھ بالکل نہ لگو اور ان کے اس عمل سے دور رہو. وہ چاہتے ہیں کہ تمہیں بھی وہ ایمان سے لے کر چلے جائے، یعنی تمہارے دل میں بھی ایمان کے متعلق شک پیدا کرے، اس طریقے سے وہ عمل کرتے ہیں. ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب کے 2 گروہ بتائے. اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اہل کتاب میں بھی ایسے 2 گروہ ہیں. کچھ لوگ تو ایسے مثال مال کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال سمجھائی کہ جب کچھ وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں، بہت سارا مال بھی اگر وہ خرچ کر دے تو وہ اس کا کبھی ذکر نہیں کرتے، اور لیکن ان میں ہی کچھ لوگ ایسے ہیں جو اگر ایک پیسہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو وہ اس کو بہت زیادہ دکھاتے ہیں، یہاں تک کہ وہ دوسروں کا پیسہ ہڑپ بھی لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا ہے کہ وہ دوسروں کا پیسہ ہڑپ لیتے اور اس چیز کو غلط بھی نہیں سمجھتے. یہودیوں کی ایک یہ سوچ تھی کہ ان کے اوپر تمام لوگوں کا پیسہ جائز ہے، اگر وہ غیر حق طریقے ناحق طریقے سے بھی اگر کسی کا پیسہ چھین لے تو انہیں کسی طرح کا کوئی گناہ نہیں ہے. اس طرح کی سوچ یہودیوں کی تھی، اور آج بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری سوسائٹیز کے اندر مختلف لوگوں نے رویہ اختیار کر لیا ہے کہ ہم کسی کا بھی مال ہڑپ لے، اس کے ساتھ کتنی بھی بدامنی کر لے تو ہمارے اوپر کسی طرح کا گناہ نہیں ہے. ہمیں پورا حق ہے کہ ہم اپنے نیچے والوں کے اوپر کسی بھی طرح کی ظلم و زیادتی کر سکتے ہیں. یہ بالکل ویسا ہی رویہ ہے جیسا کہ رویہ یہودیوں کا تھا، جس کا ذکر اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں کیا ہے. کنسپٹ آف ٹرینٹی، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھی خدا مانتے تھے، انہیں خدا کا بیٹا بھی کہتے تھے، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام جو فرشتے ہیں انہیں بھی خدا یا خدا کا بیٹا مانتے تھے. تو یہ جو 3 ہے اسے کنسپٹ آف ٹرینٹی کہا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے بالکل فرما دیا کہ جو بندے ہم بھیجتے ہیں وہ اللہ کے رسول ہیں، اور جو فرشتے تمہارے تک پیغام لاتے ہیں وہ اللہ کے ہی فرشتے اور اللہ کے بندے ہیں، اور ان کی عبادت نہیں کرنا ہے بلکہ ہمیں صرف ایک ہی خدا واحد یعنی اللہ کی عبادت کرنا ہے. اس طریقے سے کنسپٹ آف ٹرینٹی جو کہ عیسائیوں کا ایک بہت اہم کنسپٹ ہے، اس کا یہاں پر قرآن میں انکار کیا گیا ہے. اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کافروں کا رویہ بڑا ہی خراب ہے. آج تو وہ بڑے ہی خوش ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے تنبیہ انداز میں دیا ہے کہ انہیں خوشخبری دے دو دوزخ کی، کہ دوزخ کی آگ میں جلائے جائیں گے، اور جب وہ وقت آئے گا اور یہ دنیا بھر کے سونا بھی، یعنی دنیا کے اتنا سونا بھی اگر فدیے میں دینا چاہیں گے تو ان کی معافی قبول ہونے والی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ان آیات سے ہمیں سبق سیکھنے کی توفیق عطا فرمائے، ان آیات میں جو احکامات اللہ تعالیٰ نے نازل کیے ہیں ان کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.